الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. إن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيتهم أجمعين. فإن أصدق الحديث كتاب الله كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال النبي صلى الله عليه وسلم من صلى صلاتنا ونسك نسكنا فقد أصاب النسك ومن نسك قبل الصلاة فإنه قبل الصلاة ولا نسك له. وقال الله تعالى لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. وقال الله تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. جب بھی قرآن پاک کی یہ آیت پڑھی جائے کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود و سلام بھیجنا ہوتا ہے فوراً. اور اس آیت کو پڑھے جانے کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ تمام لوگوں کو ابھارا جائے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود و سلام بھیجا جائے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے میرا نام سنا اور اس نے میرے اوپر درود نہ بھیجا اس نے بخل کیا. تو جب بھی یہ آیت پڑھی جائے تو آواز آنی چاہیے اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آلہ واصحابہ واہل بیتہم اجمعین الصلاۃ والسلام علیک یا محمد. نو ذی الحجہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا وہ اہم ترین اور آخری خطبہ تھا جس کو خطبۃ الحجۃ الوداع بھی کہا جاتا ہے. حج کے موقع پر آخری خطبہ. اور اسی روز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یہ آیت اتری کہ الیوم اکملت لکم دینکم ورضیت لکم الاسلام دینا کہ آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا اور اسلام کو تمہارے لیے دین پسند کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عید الاضحیٰ والے دن خطاب فرماتے ہوئے صحابہ سے ارشاد فرمایا کہ من صلی صلاتنا کہ آج جس نے ہمارے ساتھ نماز پڑھی وَنَسَكَ نُسُكَنَا اور پھر ہمارے ہی ساتھ مل کر اجتماعیت کے ساتھ مل کر اجتماعیت کو فالو کرتے ہوئے قربانی کی فَقَدْ أَصَابَ النُّسُكَ صرف اسی کی قربانی ہوئی وَمَنْ نَسَكَ قَبْلَ الصَّلَاةِ
لیکن کسی نے کوئی ایسا رویہ اختیار کیا کہ جس کے اندر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے ساتھ شمولیت نہیں ہوئی، فَإِنَّهُ قَبْلَ الصَّلَاةِ وَلَا نُسُكَ لَهُ، تو اس نے محمد الرسول اللہ سے آگے بڑھنے کا رویہ اختیار کیا، لہٰذا اس کی قربانی ہی قبول نہیں ہے، وہ کوئی گوشت ہے جو اس نے اپنے گھر والوں کے لیے ذبح کر دیا، ان کو کھلا دیا۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، کہ اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول سے آگے بڑھنے کی کوشش مت کرو، لہٰذا جو محمد الرسول اللہ کے ساتھ نماز پڑھنے نہ آیا یا نماز پڑھنے کا ارادہ نہیں رکھتا تھا اور ویسے ہی اس نے جانور ذبح کر لیا تو اس نے قربانی ہی نہیں کی، وہ کچھ گوشت ہے جو اس نے اپنے گھر والوں کو کھلا دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو ایک بار بڑا طویل خطبہ ارشاد فرمایا اور وعظ و نصیحت فرمائی، حتیٰ کہ جتنے بھی لوگ مجلس میں موجود تھے وہ اشکبار ہو گئے، وہ نمدیدہ ہو گئے، ایموشنل ہو گئے، رونے والے ہو گئے۔ تو پھر ایک صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ جو آپ نے خطاب اور نصیحت فرمایا ہے یہ تو جانے والے کی نصیحت لگتی ہے، لگتا یہ ہے کہ جدائی کا وقت آ گیا ہے، تو آپ ہمیں کیا نصیحت کرتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جماعت کو لازم پکڑنا، اجتماعیت کو لازم پکڑنا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر تمہارے اوپر کوئی کالا حبشی غلام بھی امیر مقرر کر دیا جائے تو اس اور وہ تمہیں اللہ کی کتاب کے مطابق لے کر چلے تو اس کی اطاعت کرنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کے اندر اپنے دین سے پھرنے والے کی سخت ترین سزا مقرر فرمائی ہے، مرتد کی سزا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم سے سخت ترین مقرر فرمائی ہے۔ اور مرتد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کو قرار دیا؟ کہ جو جماعت سے نکل جائے، اجتماعیت سے نکل جائے، الجماعہ سے نکل جائے۔ اور الجماعہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے ساتھ بھی وہی معاملات پیش آئیں گے جیسے پچھلی امتوں کے اوپر پیش آئے تھے، حذو النعل بالنعل، اس قدر ویسے ہی معاملات پیش آئیں گے کہ جیسے جوتی کے دو پاؤں مشابہ ہوتے ہیں۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حتیٰ کہ اگر پچھلی امتوں میں کسی نے اپنی ماں کے ساتھ اعلانیہ زنا کیا تو تم میں سے بھی کوئی ایسا پیدا ہو جائے گا۔ اور پھر فرمایا کہ تمہاری پچھلی امتیں بھی فرقوں میں بٹیں، تم بھی 73 فرقوں میں بٹ جاؤ گے اور ان میں سے 72 فرقے جہنم میں جانے والے ہوں گے، صرف ایک فرقہ ایسا ہوگا کہ جو جنت میں جائے گا۔ صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ وہ کون سا فرقہ ہوگا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا و اصحابی، وہ کوئی فرقہ نہیں ہوگا، انا و اصحابی، وہ کون لوگ ہوں گے؟ وہ میں ہوں گا اور میرے فالوورز ہوں گے، میرے ساتھی ہوں گے، مجھے فالو کرنے والے ہوں گے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بعد اللہ کی طرف سے کتاب اللہ چھوڑی اور اپنی سنت چھوڑی۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث تو ہم تک پہنچی ہیں لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت خلفائے راشدین کے بعد ہم تک نہیں پہنچ سکی، اس کے اندر وقفہ آ گیا۔ خلفائے راشدین تو موجود تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت امت تک پہنچانے اور اس کو قائم کرنے والے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلفائے راشدین کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہم تک نہیں پہنچی۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے؟ الجماعہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تمام تر سنتوں کا نچوڑ کیا ہے؟ الجماعہ، یعنی کہ جماعت اور اجتماعیت۔ اور اجتماعیت کیا ہوتی ہے؟ ایک جماعت ہوتی ہے جس کے اوپر امیر مقرر کیا جاتا ہے،
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے میرے مقرر کیے ہوئے امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی، اور جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی۔ اور اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ لوگوں سے فرما دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو فاتبعونی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بتا دیں کہ یہ آپ کی اطاعت کریں، ان کو کہہ دیں کہ یہ میری اطاعت کریں، فاتبعونی، لہٰذا اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اطاعت کرو، یحببکم اللہ، اللہ تم سے محبت کرے گا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت باقی ہے، اور سنت کیا ہے؟ الجماعہ۔ سنت کیا ہے؟ الجماعہ، اور الجماعہ وہ ہے کہ جس کے اوپر امیر مقرر کیا جاتا ہے، اور امیر یا تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقرر فرماتے یا اللہ تعالیٰ خود مقرر فرماتا ہے۔ اور امیر کے پیچھے پڑھی جانے والی نماز ہی نماز ہے، اس کے علاوہ کوئی نماز نہیں۔ امیر کے پیچھے عیدین کی نماز ادا کی جانے والی نماز ہی نماز عید ہے، اس کے علاوہ کوئی نماز عید نہیں۔ اور امیر کی اطاعت میں کی جانے والی قربانی ہی قربانی ہے، اس کے علاوہ کوئی قربانی نہیں۔ امیر کی معیت میں امیر کے پیچھے چل کر کیے جانے والا حج ہی حج ہے، اس کے علاوہ کوئی حج نہیں۔ امیر کے پیچھے چل کر کیے جانے والا جہاد ہی جہاد ہے، اس کے علاوہ کوئی جہاد نہیں۔ امیر کو ادا کی جانے والی زکوٰۃ ہی زکوٰۃ ہے، اس کے علاوہ کوئی زکوٰۃ نہیں۔ امیر کی اطاعت میں اجتماعیت میں کیے جانے والے فیصلے ہی قابل قبول ہیں، اس کے علاوہ کوئی فیصلے قابل قبول نہیں ہیں۔ اور وہ تمام لوگ جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم محمد الرسول اللہ پر ایمان لاتے ہیں، ان کے لیے لازم ہے کہ وہ الجماعہ کو لازم پکڑیں۔ واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، ان کے لیے لازم ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیں اور فرقے فرقے نہ ہو جائیں، وہ بٹیں نہ فرقوں میں۔ اور اللہ کی رسی کیا ہے؟ الجماعہ۔ اللہ کی رسی کیا ہے؟ الجماعہ۔ واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اللہ کی زنجیر کو، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑے رکھو، اس کے علاوہ جو نکلے گا الجماعہ سے خارج ہو گیا، اور جو الجماعہ سے خارج ہو گیا وہ دین اسلام سے خارج ہو گیا، اور جو دین اسلام سے خارج ہو گیا وہ مرتد ہوا۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پیچھے اپنی سنت چھوڑ کے گئے، اور آپ کی سنت کا نچوڑ کیا ہے؟ الجماعہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا نچوڑ کیا ہے؟ الجماعہ، اور کوئی جماعت نہیں ہے، کوئی الجماعہ نہیں ہے بغیر امیر کے، اور کوئی امیر نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ اللہ کی طرف سے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے مقرر کیا جائے۔ آج جتنے بھی لوگ پوری دنیا کے اندر اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ اللہ واحد معبود ہے، اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور محمد الرسول اللہ اللہ کے آخری نبی اور رسول ہیں، وہ اس بات کو بھی جان لیں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صرف الجماعہ چھوڑ کر گئے تھے، اور الجماعہ خلفائے راشدین کے بعد قائم نہیں رہی۔ جب الجماعہ قائم نہیں رہی تو پھر محمد الرسول اللہ کی سنت پر عمل کرنے والے بھی نہیں رہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں بتا گئے کہ جب دنیا ظلم و ستم سے بھر جائے گی تو پھر اللہ تعالیٰ دوبارہ سے الجماعہ کو قائم کرنے کا بندوبست فرمائے گا، اپنی جانب سے پھر امام کو مقرر فرمائے گا۔ اور جتنے بھی لوگ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاتے ہیں، جو یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول پر ہم ایمان لاتے ہیں، ان کو آج میں یہ واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ کسی کو کوئی یہ بات اچھی لگے یا بری لگے، ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے جس کو چاہے نواز دے،
اور اللہ تعالیٰ نے محمد الرسول اللہ کی اولاد میں امام کو چننے کا فیصلہ کر لیا۔ کسی کو اچھا لگے، کسی کو برا لگے، کسی کو اس سے تکلیف ہو، کسی کے لیے آسانی ہو، کسی کو مشکل ہو، وہ امام محمد قاسم ہیں، جن کے والد کا نام عبد الکریم ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد سے ہیں۔ لیکن یہ بات بھی یاد رکھ لیں تمام لوگ کہ لا طاعت المخلوق فی معصیت الخالق، اپنی اللہ کی طرف سے جو امام مقرر کیا جانا ہے وہ محمد قاسم ہوں گے، لیکن محمد قاسم کے ہاتھ پر بیعت ہونے سے پہلے وہ امامت کے درجے پر فائز نہیں ہیں، اور جو امامت کے درجے پر فائز نہیں ہے اس کی اطاعت لازم نہیں ہے، خصوصاً ان معاملات میں اطاعت کہ جو اللہ اور اس کے رسول سے کے احکامات کے مخالف بھی ہو سکتے ہیں۔ لا طاعت فی معصیت اللہ، کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں کوئی اطاعت نہیں ہے۔ اور تمام لوگ جو یہاں موجود ہیں یا دنیا کے کسی بھی کونے میں موجود ہیں جو اللہ پر اور آخری نبی پر ایمان لاتے ہیں، وہ آج یہ بات سن لیں کہ کسی کو اچھی لگے یا بری لگے، وہ راز کی باتیں جن کا میں ذکر کرتا رہتا ہوں آج میں آپ لوگوں کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں، اور وہ راز کی باتوں میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے امام مہدی کی بیعت سے پہلے الجماع کا بندوبست فرما دیا ہے، اور الجماع کا امیر اللہ اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے آپ کے اس بھائی کو مقرر کر دیا گیا ہے۔ کسی کو اچھی لگے بات یا بری لگے، جو الجماع کو فالو کرے گا، الجماع کو مانے گا، وہی دین اسلام کا حصہ ہے، وہی دین اسلام کے دائرے میں ہے، اس سے باہر جو کچھ ہے وہ دین اسلام نہیں ہے، وہ فرقہ بازی ہے، وہ 73 میں سے 72 فرقے تو ہو سکتے ہیں، وہ اللہ کا دین نہیں ہو سکتا، وہ واعتصموا بحبل اللہ جميعا نہیں ہو سکتا، وہ ولا تفرقوا ہو سکتا ہے کہ لوگ فرقے فرقے ہوئے بٹے جا رہے ہیں، اللہ کا دین وہ نہیں ہے۔ جو اللہ کے دین میں شامل ہوگا وہ الجماع میں شامل ہوگا، اور جو الجماع میں شامل ہوگا اس کو اس خلافت اور امامت کو کی پیروی کرنی پڑے گی، چاہے آپ کا بھائی حقیر ہو، چاہے معاشی طور پر تمام تر لوگوں سے کم ہو، چاہے جسمانی طور پر اتنا مضبوط نہ ہو، لیکن اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے فیصلوں کے آگے کسی کا فیصلہ نہیں ہے۔ اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کو جو قبول کرے گا وہی الجماع میں داخل ہوگا، اور الجماع کے موجود ہوتے ہوئے الجماع سے باہر نہ جمعے کی نماز ہے، نہ زکوٰۃ ہے، نہ عیدین ہیں، نہ قربانی ہے، نہ جہاد ہے، نہ قتال ہے، نہ حج ہے۔ اس وقت چاہے ساری دنیا میں جتنے بھی اللہ اور اس کے رسول کا نام لینے والے ہوں، کوئی اجتماعی یا انفرادی عبادت الجماع میں داخل ہوئے بغیر قبول نہیں ہے۔ اس سال کوئی حج نہیں ہے، کوئی قربانی نہیں ہے، کوئی عید کی نماز نہیں، کوئی جہاد نہیں، کوئی قتال نہیں، جو الجماع سے باہر ہے، اور الجماع وہی ہے جو اللہ اور اس کے رسول نے آپ کے اس بھائی کے معیت میں مقرر کر دیا، جو اس کو فالو کرے گا وہی الجماع ہے، اس سے باہر تمام تر لوگ اللہ کے غضب کا شکار ہوتے جائیں گے، چاہے وہ مرتے وقت اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد الرسول اللہ کہتے رہیں، وہ الجماع کا حصہ نہیں ہے، اور جو الجماع کا حصہ نہیں ہے وہ محمد الرسول اللہ کے دین کو چھوڑنے والا ہے، اور جو محمد الرسول اللہ کے دین کو چھوڑنے والا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا، وہ جاہلیت کی موت مرا، اور جاہلیت کی موت مرنے والا وہ اللہ تعالیٰ سے جنت کی امید نہ رکھے، اور جو الجماع میں داخل نہیں ہوا قیامت کے دن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے کسی کام نہ آ سکیں گے۔ آج میں تم سب کو بتائے دیے جاتا ہوں کہ محمد الرسول اللہ کا یہ حکم ہے کہ اس الجماع میں داخل ہو جاؤ، جو اس الجماع میں داخل ہو گیا اور اس کے بعد اس کی نافرمانی نہ کی، اس کے اندر تفرقہ نہ پھیلایا، اطاعت میں خوش دلی اختیار کی اور اللہ کے دین کے ارکان پورے کیے، وہ اللہ تعالیٰ سے جنت کی امید رکھ سکتا ہے، اور جو الجماع میں داخل نہ ہوا وہ
اس کے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی واضح فرما دیا کہ چاہے ان کے گھر والے ہوں چاہے ان کے صحابہ ہوں جنہوں نے جو الجماعہ میں داخل نہ ہوئے یا الجماعہ میں داخل ہونے کے بعد اس کی اطاعت نہیں کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ قیامت کے دن تم میں سے کوئی میرے پاس اس حال میں آئے کہ اس کے اوپر تم زکوٰۃ کا جانور کئی گنا بڑا کر کے اس کے اوپر لاد دیا گیا ہو اور وہ مدد کے لیے پکار رہا ہو وہ شخص، لیکن اس کی مدد کوئی نہیں کر سکے گا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں بھی اس روز تمہارے کسی کام نہ آ سکوں گا۔ جس نے الجماع اختیار نہ کی یا الجماع میں آنے کا دعویٰ کرنے کے بعد اطاعت نہ کی وہ اللہ اور اس کے رسول کے دین سے خارج ہے، اور جو اللہ اور اس کے رسول کے دین سے خارج ہے وہ اس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں۔ تمام تر دنیا میں جہاں بھی کوئی بھی اس چیز کا دعوے دار ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد رسول اللہ اللہ کے آخری نبی ہیں، اس کے لیے لازم ہے کہ الجماع اور دارالامان کی طرف ہجرت کر جائے۔ جو جہاں کہیں بھی دنیا بھر میں جہاں پر بھی ہے اس کے لیے لازم ہے جو ایمان لاتا ہے اللہ پر اور محمد الرسول اللہ کے آخری نبی ہونے پر، اس کے لیے لازم ہے کہ وہ دارالامان کی طرف ہجرت کر جائے، وہ دارالامان کی طرف ہجرت کر کے یہاں پر آ جائے، اور جو یہاں پر آ جائے جو تم میں سے مالدار ہوں گے ان کو انصار مقرر کیا جائے گا، وہ اپنے مسکین اور مہاجر بھائیوں کی مدد کریں، اور جو مسکین ہوں گے وہ بھی ہجرت کرنے میں دیر نہ کریں، ان کے لیے اللہ تعالیٰ زاد راہ مقرر فرما دے گا، ان کے لیے رہنے اٹھنے کھانے پینے اور زندگی گزارنے کا سامان انشاءاللہ مقرر فرما دے گا۔ جو مالدار ہوں گے وہ زکوٰۃ ادا کریں گے، جو مساکین ہوں گے ان کا ذمہ خلافت کے ذمہ ہوگا، الجماع کے ذمہ ہوگا، اللہ کی توفیق سے ان کی ضروریات اللہ پوری کرے گا، اور جو الجماع میں داخل ہو گیا اللہ تعالیٰ اس کے لیے امان کی صورت بنائے گا۔ ساری دنیا کی صورتحال اس وقت کشتی نوح سے زیادہ نہیں ہے کہ ساری دنیا میں طوفان آ رہا ہے، اللہ کے عذاب کے کوڑے مختلف صورتوں میں برس رہے ہیں اور یہ برستے رہیں گے بڑھتے جائیں گے، اور کشتی نوح صرف اور صرف الجماع ہے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے مقرر کی گئی خلافت ہے۔ جو اس خلافت میں داخل ہوا وہ امان میں داخل ہوا، جو اس خلافت سے باہر رہا اللہ تعالیٰ کے غضب اور عذاب اللہ کا غضب اور عذاب اس کو کسی بھی وقت گھیر سکتا ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین۔